ಆಗಕ್ಕೆ ತೇಲಂದರು ಅದು ಮೊಹಬ್ಬತ್ತು ಬನಾಯಾ ಹೈ ಔರ್ ಸಬ್ಸೆ ಬಡಾ ಉಸೂಲ್ ಹೋತಾ ಹೂಂ ಮೇರಾ ನಿಗರಾಂ ಸುಭಾನ
موجودگی میں کسی دوسری کتاب اور شخصیت کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں اور پھر جس کے گوشت کے اس لوتھڑے دل کے اندر قرآن آ گیا, قرآن کے آ جانے کے بعد پھر ہر وہ انسان جس کے دل میں قرآن آ جائے وہ محمد الرسول اللہ کی سنت کے اوپر حیا کرنے والا ہو جاتا ہے. اس کی اپنی ذاتی نقصان ہوتے ہیں, قومی نقصان ہوتے ہیں, دنیاوی نظریاتی اور معاشرتی نقصانات ہوتے ہیں, تمام نقصانات کو وہ اپنے سینے پہ برداشت کرنے کے لیے تیار ہے ہوتا ہے, لیکن نہیں چھوڑتا تو پھر نہ قرآن کو چھوڑتا ہے نہ محمد کو چھوڑتا ہے. یہ پھر اس بندے کا اسلام اور اس کا ایمان ہوتا ہے, اس کا نظریہ ہوتا ہے. چنانچہ اسی لیے اللہ پاک نے فرما دیا اور اللہ کے پاک کے فادر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال نبوت کے دور کے اندر یہی کچھ سیکھا. مسلمان میں دین کا حیا پیدا ہو جائے اور دین کا حیا تب پیدا ہوگا جب محمد سے وفا کرے, جب قرآن سے وفا کرے. جب ان دو چیزوں کے ساتھ وفا نہیں کر سکتا تو پھر اندر حیا نہیں آ سکتا. اللہ فرماتے ہیں ان کے ساتھ وفا کر, وفا کرنے کے بعد جب تیرے اندر حیا پیدا ہو جائے گا تو پھر دیکھ میں تیرے لیے کیسے انتظامات کرتا ہوں, وہاں سے تیرا انتظام کروں گا جہاں سے تیرا گمان اور خیال بھی نہیں آئے. اللہ اس لیے اللہ فرماتے ہیں افلا یتدبرون القرآن, افلا یتدبرون کیا یہ غور نہیں کرتے, کیا تدبر نہیں کرتے, کیا فکر نہیں کرتے, کیا سوچ نہیں کرتے اللہ کس چیز میں. اللہ فرماتے ہیں یا تدبرون القرآن کیا یہ قرآن میں غور نہیں کرتے, قرآن میں تدبر اور فکر نہیں کرتے. ان کے دلوں کے اوپر کفر لگے ہوئے ہیں, ان کے دلوں کے اوپر تارے لگے ہوئے ہیں, ان کے دلوں کے اوپر زنگ چڑھ چکا ہے, ان کے دلوں کے اوپر مہر لگ چکی ہے. جس جس کے اندر قرآن کی آنے کے ساتھ بھی تغیر کا مطلب پیدا نہیں ہوتا ہے پھر میں اللہ بتا رہا ہوں انا قلوبٍ اقفالها ان لوگوں کے دلوں کے اوپر تابے لگ چکے ہیں, لہذا میرا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما تو نے تو قرآن سنا دیا ان لوگوں نے جنہوں نے مانا ہے گویا انہوں نے تیرے ساتھ وفا کی ہے, جنہوں نے مانا ہے ان کے اندر حیا پیدا ہو گیا ہے, اور جس نے وفا کی اور اندر حیا پیدا ہو گیا
ये सोया सोया हुआ भी हो, ये जाग भी रहा हो, ये काम कर रहा हो, इबादत कर रहा हो, अपने मामला कर रहा हो, इसकी हर हरकत और सुकून पे मैं अल्लाह की रहमत का मौजूद होता रहता है। अल्लाह कैसे होता है? अल्लाह फरमाती है जब दिल में मैं अल्लाह का हया आ जाए, मैं अल्लाह की साफ वफा आ जाए, फिर मैं उसके लिए इंतजाम यू फरमा देता हूँ। मैं तेरे लिए
تیار ہو گنا کی دعوت دے رہی ہے حضرت یوسف کو بار بار دعوت دے رہی ہے اور لوگوں کے لیے جناب یوسف علیہ السلام کے سامنے یا یعقوب پیغمبر آ گئے یوسف کے سامنے کون آ گیا یہ لوگوں کی کہانی کہ جی یعقوب علیہ السلام انہوں نے منع کیا حضرت یوسف کہ بیٹا ہے سن لے نہیں اللہ کا قرآن کیا کہتا ہے اللہ فرماتی ہے باپ یعقوب نہیں آیا بلکہ میرے یوسف کے دل کے اندر میں اللہ کا حیا موجود تھا اور جو بھی اللہ نے اپنے پیغمبر کو حکومت اور علم عطا کیا ہوا تھا اسی کی بدولت اسی کے پیشے نظر میرے پیغمبر نے میں اللہ کے ساتھ وفا بھی کی ہے اور وفا اور حیا جب دونوں کٹھے ہو گئے ہیں پھر میرے یوسف نے اسی مقام پہ حتیٰ کہ علامہ صحابی لکھتی ہے کانت باسطۃ یدیہا مستطیلا کانت باسطۃ یدیہا مستطیلا اپنے ہاتھوں کو یونپا بھی کر رہی ہے آگے سے یونپا کر کے مستطیل بنا کے حضرت یوسف کی گردن میں ڈال کے یوسف میرا ارادہ کر تو کیسا نوجوان ہے تو کیسی جوانی اکڑا ہوا نوجوان ہے حالانکہ جوان تو ان چیزوں کو تلاش کرتے ہیں تو کیسا جوان ہے لیکن اللہ کا قرآن کہتا ہے اس عورت نے ارادہ کیا بنا تو حملت بھی محمد اگر اللہ کی وفا کرو منشا اللہ کے ساتھ حیا بنا وہ برکت و محور و منشا اگر یوسف کے دل میں نہ ہوتا تو ہو سکتا ہے یوسف بھی ارادہ ہو جاتا لیکن یوسف کی اوپر اللہ نے وہ امید کش کی ہوئی نبوت والی وہ حکمت و علم والی حضرت یوسف کی اوپر وہ چیز کھل چکی تھی حضرت یوسف وہاں پہ بھی کھڑے ہو کے کہتے ہیں آدم کہ
دیکھنے والا کہے گا داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے, تو نمازیں بھی پڑھتا ہے, قرآن کا قاری بھی کہلاتا ہے, حافظ بھی کہلاتا ہے, مولانا بھی کہلاتا ہے اور ایسے کام بھی کرتا ہے, تو ایک بار تک وہ اپنے آپ کو اس کام سے روکنے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ کیوں کہ میری شان آن شان نہیں ہے, میری حیثیت اور میری شخصیت کے یہ متضاد ہے, میرے مترادف نہیں ہے, میرے ساتھ یہ بھگتا بھگتا کام نہیں ہے, مجھے نہیں کرنا چاہیے. اس لیے حضرت یوسف نے بھی فرمایا میرے اللہ نے مجھے وہ ٹھکانہ دیا ہے اور اگر میں ایسا کام کرنے کا ارادہ کروں انہو لا یفلح الظالمون, وہ اللہ کبھی ظالموں کو پسند نہیں کرتا. اب بات آ رہی ہے حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا معاذ اللہ مجھے اللہ کی پناہ, میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. اللہ فرماتی ہے بھاگو یوسف, اللہ کے دربار میں اللہ فرماتی ہے دروازوں کی طرف رخ کر کے بھاگنا تیرا کام, دروازوں کو کھول دینا میں اللہ کا نام ہے, میں نے تیرے دل میں چابیوں کا نام نہیں لگایا, میں نے تیرے دل میں دروازے کھولنے کا نام نہیں لگایا, میں تجھے کو کہتا ہوں جو تیرے کرنے کا کام ہے. حضرت یوسف علیہ السلام تو ہی بھاگے ہیں, تو ہی بھاگتی ہیں, آگے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں, ادھر سے اس عورت نے یوں ہاتھ کو مارا وقت کمی سب
वो कहता है यूसुफ अलैहि सलाम के चेहरे को काला कर गद्दे पे बिठाया गया। 1000 बार लानत यूसुफ पैगंबर को किस ने फेरा गद्दे पे बैठा। पता नहीं कहां से वो चीजें ये ले के आता है और आगे पढ़ाई हुए भी कहते हैं सुभान अल्लाह या कहते हैं बहुत बड़ा आलिम है जी किसी जुर्म की बर्दाश्त में नहीं थी और नहीं हजरत यूसुफ अलैहि सलाम पर कोई जुर्म साबित हुआ बल्कि ये तो हजरत यूसुफ ने मांगा था अल्लाह से। हाँ आइए अल्लाह के कुरान से समझते हैं कुरान क्या कहता है। ये तो खुद हजरत यूसुफ अलैहि सलाम कहते हैं जब उन्होंने ऐसा काम किया तो हजरत यूसुफ अलैहि सलाम कहते हैं रब्बे अब्दु सिनु कैलैया मिम्मा जबहून मी इलैया।
اور حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں تجھے اللہ نے کہا حال ہوگا حال یوسف، میرا پیغمبر تیرا حال بھی ایسا ہے جیسا کہ حضرت یوسف کا ہوگا۔ تین دن حضرت یوسف کنویں کے اندر رہے، تین دن تو بھی غار کے اندر رہا، حضرت یوسف کو بھائیوں نے نکالا تجھے بھی تیرے بھائی نکالے، اور نکالا اللہ کے پاک نے غیر کے ملک کے اندر حضرت یوسف پہ تہمت لگی، اللہ ہوا غیر کے ملک کے اندر تیری بیوی کے اوپر بھی تہمت لگی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اوپر، اللہ نے صفائی صفائی، اور پھر میرا پیغمبر جس طرح حضرت یوسف کو بھائی واپس لے کر آئے اور شرمندہ ہوئے اور کہا کہ لا تسلیم علیکم اليوم، حضرت یوسف نے کہا آج تمہارے اوپر کوئی ملامت نہیں ہے، تو میرا پیغمبر تو بھی ایسا ہی کرے گا، تو ہوا بھی ایسا، جس دن مکہ فتح ہوا تو کچھ لوگوں نے یہ کہا الیوم یوم الملحمہ، آج بدلے لینے کا دن ہے، آج بدلے لیے جائیں گے، جس نے جتنی زیادتی کی ہے اتنی اس کے ساتھ کی جائے گی۔ اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا نہیں ایسا مت کہو، بلکہ یہ اعلان کرو یوم یوم الملحمہ، آج رحمت کرنے کا دن ہے، آج معاف کرنے کا دن ہے۔ ایسے پیغمبر اللہ اور ان کے بارے میں ایسے کہا، اللہ فرماتے ہیں جس بندے کے دل کے اندر تقویٰ آ گیا، جس بندے کے دل کے اندر اللہ کا حیا اور اللہ کے ساتھ وفا آ گئی، جس بندے کے دل کے اندر اللہ کا قرآن آ گیا، جس بندے کے دل میں قرآن کا مضمون بنیادی توحید آ گیا، جس بندے کے دل کے اندر قرآن کے حلال و حرام آ گئے، جس بندے کے دل کے اندر قرآن کے مناہی اور اوامر آ گئے، جس بندے کے دل کے اندر قرآن کی تمام احکامات آ گئے، اللہ فرماتے ہیں یہ بندہ اپنے دل کو پھر اللہ کی طرف مائل کر دیتا ہے، اس بندے کو اپنی کمزوریوں کا خیال نہیں کرنا ہوگا، اس بندے کو اپنی ضرورتوں کا خیال نہیں کرنا ہوگا، اس کی ضرورتیں پوری کرنے والا میں اللہ خود ہوں، اس کی حاجتیں پوری کرنے والا میں خود ہوں۔ اللہ فرماتے ہو خیال کرو لوگوں، دنیا میں کوئی بندہ کسی کے پاس نوکر ہوتا ہے، وہ اپنے نوکر کو کہتا ہے جناب تو نے فلاں فلاں کام کرنا ہے، ان کاموں کو تو کر، تیری تنخواہ تیرا روٹی پانی میرے ذمے ہے، تو نے روٹی پانی کی پریشانی اپنے سر نہیں لینی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میں نے بھی بندے کو یہ کہا ہے تو بندہ بن، تو میرا نوکر بن کے رہے، دنیا میں جو کام بھی اللہ نے تجھے بتا دیے ان کاموں کو دور کر، تیری روٹی پانی کا انتظام میں اللہ کے ذمے، وہ میں تیرا بہنوں کے حوالے نہیں کرتا ہوں، یہ تو تیری مرضی کی باتیں ہیں۔ وہ کہتا ہے فلاں کو اللہ نے فلاں پیر کو لے دیا، فلاں کام فلاں تعویذوں والا کرتا ہے، فلاں بچے کو شفا فلاں کے دم سے ہو جاتی ہے، فلاں بابے سے کتاب پلا ڈراؤ کتاب پلٹے گا بتائے گا تمہارے گھر میں جنات ہو گئے ہیں، تمہارے گھر میں دادیل ہو گئے ہیں، حالانکہ اس کے اپنے پاس تجھے پتا نہیں تھوڑی دیر میں مجھے کیا ہونے والا۔ ہمارے استاد ہے نا مولانا صدیق الرحمن صاحب، وہ فرماتے ہیں تو عیدی بندہ یوں ہی چلا گیا ایسے بندے کے پاس جو کتابیں پکڑتا، جب کتابیں پکڑنے کا کام کرتا تھا تو وہ گیا اس نیت سے کہ آج میں اس کو بھوک لگاؤں گا، جب چلا گیا اس کے پاس بیٹھا تھوڑی دیر کے لیے، یہ کیا کرتا ہوں یہ کرتا ہوں، یہ کتاب پڑھ کے یہ بتا دوں،
अच्छा ये बताओ थोड़ी देर बाद क्या होने वाला है। उसने उससे पूछा थोड़ी देर बाद क्या होने वाला है ये बताओ। उसने नहीं बता सका, उसने कहा कि ये होने वाला है, कुछ और कुछ बताया कि ये होने वाला है ये होने वाला। बस उठा दूई और कुछ आठ दस लगाई ना उधर बड़े जबरदस्त लगाई और देखा फिर तुझे कुछ नहीं बता थोड़ी देर बाद ये होने वाला जो मैंने तेरे साथ तो ये वैसे लोग के घरों के हाल बताते हैं। और जो बंदा उधर जाता है फिर उसके दिल का मैलान अल्लाह की तरफ नहीं है, उसके दिल का मैलान होता काम उसका होता है। काम करने वाला तो अल्लाह है, काम करने वाला अल्लाह है। अल्लाह फरमाते उंगली ना हो इतना कहती मदीन में अल्लाह फिर मोहलत देता हो जो शिर्क और कुफर और बिदात के अंदर जितना आगे चला जाता है फिर भी अल्लाह कहता हो कितना जुर्म तो करे कम अज कम इसकी सजा तो वास्तव बननी चाहिए ना, मैं अल्लाह उसको मोहलत देता हूँ और जितनी मोहलत लंबी होती जाती है इतना कहती मदीन उतनी मेरी पकड़ साफ होती है। लिहाजा अल्लाह का कुरान क्या कहता है अफला यतदब्बरून अल-कुरआन अम अला कुलूबिन अक्फातुहा। क्या इन लोगों ने कुरान में तदब्बुर नहीं किया है, कुरान में के तदब्बुर नहीं करती है। अम अला कुलूबिन अक्फातुहा। अल्लाह फरमाती है ओ लोगों ख्याल करो जो बंदा कुरान में तदब्बुर नहीं करता है या कुरान की आयत आ जाने के बाद कुरान की बयान अहकाम आ जाने के बाद फिर भी अपनी मर्जियां करता है, कभी किधर भागता है कभी किधर भागता है। अल्लाह फरमाती है इन्नल लदीन अगर कुरान में तदब्बुर
بدلوائے تو پھر ضروری بات ہے قرآن کی بات مانے گا, قرآن پہ عمل کرے گا, قرآن کے حلال کو حلال کہے گا, قرآن کے حرام کو حرام مانے گا, قرآن کے حرام کو حرام کہے گا. اگر باوجود قرآن میں تدبر کے یہ نہیں کرنا میرا دل نہیں ہے پانی پینے کا, میرا دل نہیں ہے چائے
کے اوپر حکم دیتا ہے تو دل دیتا ہے. اللہ فرماتی ہے جو لوگ ایمان نہیں لاتے بات نہیں مانتے ختم اللہ والا قلوبهم ان کے دلوں کے اوپر اللہ نے موت لگا دی ہے. بات سمجھے ان کے کانوں پہ بھی مور ہے ان کی آنکھوں پہ بھی پردے ہیں اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے. اللہ جب وہ تو نے خود لگائی ہے پھر عذاب کیوں ہے؟ اللہ جب وہ تو نے خود لگا دی ہے پھر انہیں سزا کیوں دیتا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں بات ایسی نہیں ہے. اللہ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.